سدائیں کریں متھے سن سکار، دوست میٹھا دلدار، عالم سب آباد کریں۔ محترم سائیں ممن ساجد جوکھے صاحب ایم پی اے ہن علاقے جا، محترم پرنسپل صاحب، اساں جے ایجوکیشن کالج ایجوکیشن ورکس جا جے کے انجینئر حضرات ہن یا بیو عملو آ، سائیں کے میمون صاحب ہن علاقے جا معززین، ہن کالج جا استاد، فیکلٹی ممبرس، لوور سٹاف جا جے کے مانو آئن، سبنی کے مجھے طرفا السلام علیکم۔ سچ پوچھو اج سائیں ساجد جوکھے صاحب سا ملاقات تھی، سائیں جو نالو میں کافی وقت کا بدھو آیا ہوں، تو ڈاڑی خوشی تھی تو سائیں ہن ادارے میں پڑھیا ہیں، ہن ادارے کے لائے سائیں ہیتروں کاوشوں کوششوں جو آس کئی ہیں۔ سائیں سردار صاحب جو اکثر اصل تقریروں بدھا آئیں تو بابا جی کریں گوٹھ جو کو مہو کو پڑھے لکھل مہو جی کریں اسکول میں ونی بیہے استاد جی کا ہمت ہوجائے تو وہ نہ پڑھائے۔ سائیں جی کریں ایم پی صاحب پانچ ہن کالج کے لائے ایڈو وڈو پروجیکٹ، ایکڑو آڈیٹوریم، ایڈی وی ایک لائبریری جی منظور کرائے سکن تھا، تو یہ کراچی جا جی سب ایم پی اے کم کن تو میں تاکہ انگ اکھر تھوڑا بدائی ہلا تو 154 کالجز کراچی میں آن جن میں ایڈمیشن کی گنجائش 121,000 ہوئی، جن کے کل میں سجو ڈی 11 بجے کا وی شام 6:30 بجے تھی وی آئی ٹی ڈپارٹمنٹ سے کم کرے مختلف کالجز میں، کہیں کہ فیکلٹی میں 50 کہیں میں 100 بدائے 162,000 تھی اصا شاگردن کے کری ایکسس جو حاصل دے سکتا ہوں۔ ودھان کی ضرورت چھو محسوس تھی، درخواست ایڈمیشن جو آئیں 135,000 سجی کراچی میں، اصا وٹ گنجائش ہوئی 121,000 کی سیٹس بدائے اصا 162,000 کر چی۔ یہ بھی تاکہ بدائی ہلا تو کراچی کے 154 کالجز کے لائے استادن جو مختلف گریڈس میں 17 گریڈ کا وی 20 گریڈ تین پوسٹوں آن 5,330 موٹ جے استاد موجود ہیں ان جو تعداد ہے 3,229، 2,001 استاد گھٹ جے کو آسو آن سپورٹنگ اسٹاف جے کے مانو لوور اسٹاف چند ہیں، میں کدیں بھی لفظ لوور نہ یوز نہ کیا، میں چند سپورٹنگ اسٹاف جو اسا جو 1 گریڈ کا وٹھی ویندے اسا جا 15 گریڈ تائیں جو آسو اوے اسا 4,088 4,088 سیٹس ان کی ہیں ہمارے پاس۔ 2012 کے بعد سے آج دن تک کوئی بھی اپائنٹمنٹ نہیں ہوئی، 2,000 بندے ریٹائر کر کے جا چکے ہیں یا ریجن چھوڑ کے کہیں اور چلے گئے ہیں، 2,000 پوسٹ وہاں خالی ہیں۔ اب میں نے سر کو ریکویسٹ کی ہے کہ بھائی ایجوکیشن منسٹر صاحب کو ریکویسٹ کریں کہ جلد از جلد وہ سیٹس بھری جائیں، 2,000 خاندان کو روزگار مل سکتا ہے اگر وہ 2,000 سیٹس فل ہوں، اور ہمارے لیے وہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ کالجز میں 1500 ٹیچر سب سندھ پرسنس کمیشن کے تھرو پائپ لائن میں بھرتی ہو رہی ہے، میں نے ان کے ڈومیسائل ون بائی ون کر کے دیکھے، 123 کے ڈومیسائل کراچی کے ہیں، وہ یہاں آئیں گے، مطلب کہ وہ 2,000 سیٹس ہمارے یہاں پھر بھی خالی رہیں گے۔ کمپیوٹر کی سر نے ڈیمانڈ کی، لائبریرین صاحب نے کہ بھائی کمپیوٹر کے ٹیچرس، آپ کو میں حقیقت کیا بتاؤں کہ 154 کالجز 86 کمپیوٹر کے ٹیچرس میرے پاس موجود ہیں، جن میں سے 7 مختلف آفیسز میں، سیکرٹریٹ آفس سے لے کر ڈائریکٹوریٹ میں کام کر رہے ہیں، 79 اویلیبل ہیں جن کو میں کالجز میں لگا سکتا ہوں۔ ایک کالج ڈیمانڈ کرتا ہے کہ بھائی میرے پاس کمپیوٹر کا ٹیچر نہیں ہے، تو بی سے نکال کے اے میں ڈالیں گے تو بی والا شکایت کر رہا ہے۔ 66 کالجز میں کمپیوٹر کی فیکلٹی ہم نے دی ہوئی ہے، 66 کالجن میں اساں کمپیوٹر جا جے کہ ان سے کلاسز ہلائیں آئیں، ایون ہن کالج میں جے میں ماں بیٹھو ہاں لاسٹ ایئر 300 بار کمپیوٹر جا بنا سوچے سمجھے بنا ٹیچر ہوجن جے بنا جے کا ایسا کمپیوٹر لیب ہوجن جے موکلیا جے کو آس ویا، ہن سال جے کا تعداد ودھائے خیر سا اساں 450 جے کا اس کیا ان آسرے سا، تو کمپیوٹر میں نواں استاد 300 بھرتی جے کو اساں کے آئن جے کریں ان میں اساں کے کچھ ملن، ڈومیسائل بیسڈ جے کا ایسا نہ تھیندی جے کریں سائیں جن کے چوں تھا سائیں اسمبلی میں یہ سائیں سردار صاحب جے اگیاں یا سی ایم جے اگیاں یہ گال رکھن تو سر ون ٹائم فقط کراچی ریجن بیسڈ اپائنٹمنٹس کجن ٹیچرس جی 17 گریڈ میں، تو ان تھی پابندی ہوجائے جیس تھی 17 میں آئے ہو تیس تھی تاکہ ریجن میں کم کرنا، 8 یا 10 سال کا پو جی ان جو پروموشن تھے 18 میں پو ان کے ساتھ پراونس وائز سے کاس کرے چلوں بھلی۔ یہ پریکٹس میرپور خاص میں میرچند اور صاحب ان جا ریجنل ڈائریکٹر ہیں، انہیں اپروچ کی سائیں سردار صاحب کے، سائیں سردار صاحب ہاں میرپور خاص میں ریجن بیس جا ایسا اب جا سندھ پرسنس کمیشن کے ریکوزیشن موکلے جو آ چکا ہے،
ऐं हुननि जो रीजन नंढो आहे, उन में काल उस्ताद थोरा खपनि था, टेटीह हुननि वटि कॉलेजिस आहिनि, 129 लेक्चरार हो खणंदा, डोमिसाइल सॼे सिंध वारा वेंदा हुते, पर हुननि खे सर्विस करणी पवंदी छा में मीरपुर ख़ासि रीजन में, जेसि ताईं उहे 17 ग्रेड में हूंदा, जीअं 18 ग्रेड में ईंदा त पोइ सिंध वाइज़ हुननि जी किथे पोस्टिंग थी सघंदी। त वन टाइम कराची में जेका हिसाब ईअं थींदी पोस्टिंग्स, त पोइ तॾहिं इहे सीट्स सभु जेको आहे सो भरे सघूं, ऐं असां वध खां वधि जेको आहे उन्हनि खे सहूलियत जेका आहे मुहैया करे सघंदासीं। कंप्यूटर जो उस्ताद मां कोशिशि कंदुसि त कंहिंखे विलिंगली हिते, इहो बि माना त प्रॉब्लम आहे ए माण्हू जी, जेकॾहिं असां ट्रांसफर कयूं था, बाबा हिते तव्हां चारि ॼणा आहियो, तव्हांखे बदली करे हुन जाइ ते रखूं था, उहो पहुची थो वञे साईं वॾे वटि पहुची वियो, साईं मुंहिंजी ट्रांसफर करे ॿिए पासे जेका आहे रखे छॾियो अथनि, उतां कंहिं न कंहिं जेका आहे दोस्ती फ़ोन अची वेंदी, साईं हिन माण्हू खे वापसि जेको आहे सो रखो, साईं जिन जेको आहे सो तव्हांजे नाले चयो आहे त साईं खे जेको आहे सो चओ। त इहे प्रॉब्लम ख़तमु तॾहिं थींदा जॾहिं सीट सभु फुल हूंदियूं,